بسم اللہ الرحمن الرحیم، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ میں آج پاکستان تحریک انصاف کے ہر ایک ورکر کو، قیادت کو، ایم این ایز، ایم پی ایز، سٹیک ہولڈرز، خیر خواہ، ووٹرز، ہر وہ شخص جو خان صاحب سے محبت کرتا ہے اور آج راول پنڈی لیاقت باغ احتجاج میں شامل تھا، وہ جو شامل نہیں تھے اور گھروں میں بیٹھے ہمیں سپورٹ کر رہے تھے، آپ سب کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور یہ مبارکباد میری طرف سے نہیں ہے، یہ مبارکباد آپ کے اور میرے قائد عمران خان صاحب کی طرف سے ہے کہ کن مسائل میں، کن جبر اور ظلم کے حالات میں کس طریقے سے آپ نے شیلنگ کے دوران سٹریٹ فائرنگ کو فیس کرتے ہوئے آپ نے کنٹینرز ہٹائے، آپ رستے صاف کرتے رہے، بچے، عورتیں، خواتین، بوڑھے سب اس احتجاج کا حصہ بنے۔ آپ نے یہ جبر برداشت کیا مگر آپ ڈٹے رہے، کھڑے رہے، عدلیہ کے حق میں آپ نے آواز اٹھائی، آئین کے تحفظ کے لیے آپ نے آواز اٹھائی، مینڈیٹ چوروں کے خلاف آج آپ نے آواز اٹھائی اور آپ کا پیغام روز بروز بڑھتی مہنگائی کے خلاف پورے پاکستان نے سنا۔ خان صاحب بہت خوش ہیں اور انہوں نے، میں دوبارہ کہتا ہوں، آپ کو مبارکباد بھیجی ہے۔ اس کے ساتھ ہی میں یہ بتاتا چلوں کہ آپ کا آج باہر نکلنا، اتنی بڑی تعداد میں باہر نکلنا عدلیہ کے لیے اور عدلیہ کی آزادی، عدلیہ کی تحفظ کے لیے ایک اہم پیغام تھا، ایک بڑی سپورٹ تھی۔ آج پاکستان کی عدلیہ کو یہ یقین ہو چلا کہ پاکستانی عوام ان کے ساتھ کھڑے ہیں، تحریک انصاف ان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ ایشو تحریک انصاف کا نہیں بلکہ ہر پاکستانی کا اور یہ قومی ایشو ہے، اس کے لیے سب کا نکلنا فرض تھا اور آپ نے آج وہ فرض پورا کیا ہے۔ یاد رکھیے گا، خان صاحب نے ایک اور پیغام بھیجا ہے اور وہ پیغام آپ لوگوں کے لیے بہت ضروری ہے، بہت اہم ہے، اور وہ پیغام ہے 2 اکتوبر کو آپ سب نے بروز بدھ نکلنا ہے ملتان شہر میں، میاں والی شہر میں اور فیصل آباد شہر میں احتجاج ہوں گے۔ آپ کے ساتھ آپ کے ریجنل پریزیڈنٹس، آپ کے ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹس کوآرڈینیٹ کریں گے۔ سو ملتان، فیصل آباد اور میاں والی تیار ہو جاؤ، 2 اکتوبر احتجاج کا دن ہے، خان کی پکار ہے، آپ کا نکلنا فرض ہے۔ بہت شکریہ۔